ख़वातीन व हज़रात, मैं ज़रूरी समझती हूँ कि आपको PTV अवार्ड्स के तरीक़ाकार से भी आगाह कर दूँ। इब्तदाई दौर पर PTV के तमाम मराकज़ पर किसी भी कैटेगरी के लिए 3-3 नामज़दगियाँ की जाती हैं। फिर PTV हेडक्वार्टर्स में एक इब्तदाई ज्यूरी इन नामज़दगियों को शॉर्टलिस्ट करती है और यूँ हर सेंटर से एक बेहतरीन तख्लीक़कार मुंतखब होकर मुकाबले में आता है। गोया 5 मराकज़ से 5 बेहतरीन का इंतखाब होता है। बिल्कुल सही कहा रीमा आपने। पाकिस्तान टेलीविजन ने ना बजानी है तो भरपूर ताली बजाएं, ऐसे चिक चिक से क्या होता है। पाकिस्तान टेलीविजन ने जो शम्मा रोशन की है, लहलहाती हुई पगडंडियों पे गुजरते हुए इंसान नेहा खानों के उस नहज पे पहुंच जाता है जहां उसका इदराक मुश्किल हो जाता है। आप क्या कह रहे हैं? मुझे कुछ समझ नहीं आया। क्या कहा आपने? क्या कहा? मुझे कुछ समझ नहीं आया। ना तो मेरी समझ में कौन सा आया जो मैं बोलता हूं। गालिब का कोई शेर याद है आपको? बहुत सारे शेर याद हैं। चले आपसे बाद में सुनती हूँ, पहले मैं आपको गालिब का। किसी खातून को ये पता चला कि उनके शौहर किसी बिल्डिंग की छत पर चढ़कर खुदकुशी करने की धमकी दे रहे हैं। बीवी वहाँ पहुंची और जाके उनको समझाया कि खुदा के लिए आपकी बहुत हमें ज़रूरत है, अभी टेलीविज़न की किस्त देनी है, फ्रिज के पैसे देने हैं, VCR के पैसे देने हैं। शौहर ने ये सुनते ही छलांग लगा दी। साबित ये हुआ कि इश्तिहारात ने हमारी आम जिंदगी में इतना असर किया है कि घरेलू ख़वातीन अपने शौहरों को इसरार करती हैं कि इस तरह की चीज़ें घर में मौजूद होनी चाहिए। बहुत मुमकिन है कि इश्तिहारात ने इस तरह के असरात मुरतब किए हैं या न किए हैं, इस बात से मेरी आप लोग इत्तफाक ना करें। इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमने इस वक्त पाकिस्तान एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन के चेयरमैन को यहाँ जहमत दी है। देखिए वो इस सिलसिले में क्या कहते हैं। तशरीफ लाते हैं चेयरमैन पाकिस्तान एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन जनाब HN अफंदी साहब। अफंदी साहब, कहा जाता है कि अगर एडवर्टाइजिंग अच्छी की जाए, तरीके से की जाए, तो बूढ़े भी दूध की बोतल खरीद लेते हैं। एडवर्टाइजिंग में जादू तो है, क्योंकि बेसिकली कम्युनिकेशन है एंड एडवर्टाइजिंग इज़ इफेक्टिव कम्युनिकेशन। बेसिक चीज़ है कि आप जितने इफेक्टिव हो सकते हैं अपनी कम्युनिकेशन में, दैट इज़ ए गुड एडवर्टाइजिंग। तो नहीं, देखिए ना, आपने एक काम तो ये किया है कि नौजवान नस्ल के हाथ में छालिया के पैकेट दे दिए हैं और बुढ़ों को आपने सिगरेट थमा दिए हैं। तो ये इतनी बुरी चीज़ों की पब्लिसिटी आप इतने मौसर अंदाज में क्यों करते हैं? क्या चीज़ बुरी है क्या अच्छी है, ये तो एडवर्टाइजिंग के ऊपर तो आयद नहीं होती। ऐसी जैसे कि आप कहें कि एक वकील है कि तुमने साहब गलत केस क्यों लिया। वकील का तो प्रोफेशन है वकालत करना है, उसके पास अगर एक क्रिमिनल भी आएगा, एक ऐसा भी केस आएगा, वो तो अपना जस्टिफिकेशन करेगा अपने प्रोफेशन की। जी हाँ, ऐसी आप भी एडवर्टाइजिंग की आप इस वक्त वकालत कर रहे हैं। नहीं, ये है कि एडवर्टाइजिंग इज अ प्रोफेशन। आप लोग भूल जाते हैं हमारी कोई सोशल वर्क नहीं है एडवर्टाइजिंग। जी, इट्स अ प्रोफेशन जिसमें हाईली साइंटिफिक ऑर्गेनाइज प्रोफेशन है, वर्ल्ड का बहुत रिकग्नाइज। ये बताइए कि इस वक्त जो हमारे यहाँ पर एडवर्टाइजिंग एजेंसीज हैं, इनके दरमियान क्या सेहतमंद मुकाबला हो रहा है? सेहतमंद मुकाबला आपके किस चीज़ में पाकिस्तान में हो रहा है? जैसा पूरा माहौल है, किसी चीज़ में भी सेहतमंद मुकाबला तो नहीं है। एक साहब ने अपने बेटे से कहा, यानी बात इश्तिहारात की हो रही है कि उनके असरात क्या मुरतब हो रहे हैं नौजवान नस्ल पे, खुसूसन बच्चों पे। एक साहब ने अपने बेटे से कहा कि बेटा जाओ ड्राइंग रूम में, एक नीली आंखों वाली खातून आई हैं, उनके साथ एक छोटा मुन्ना भी आया है, जाके मुन्ने से मिल लो। बच्चा कहने लगा मुन्ने से आप मिल लें, मुझे नीली आंखों वाली खातून से मिला दें। तो इसका मतलब हुआ कि आप लोग सभी टीवी को बहुत गौर से देखते हैं। इसकी वजह यह नहीं है कि एडवर्टाइजिंग गिल्टी नहीं है, इसमें मीडियम इतना स्ट्रांग है। और चूंकि पाकिस्तान के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर किसी किस्म का एंटरटेनमेंट पहले नहीं था जो घरों के अंदर आया हो, ये पहला एक मीडियम है जो कि घरों के अंदर आया है। तो इसको लोग बहुत ही गौर से और बहुत इन्वॉल्व होकर देखते हैं, सुनते हैं और उसका असर लेते हैं। ये जो मैं सूट पहना हुआ है, ये कैसा लग रहा है आपको? आप तो कुछ भी ना पहने अच्छे लगेंगे।
ایک گول کر دیا آپ نے مجھ پہ. لیکن اب یہ اچھا چلیے خیر اس کو چھوڑیے. میں نے جو پوچھا ہے کہ یہ سوٹ مجھ پہ اچھا لگ رہا ہے, تو پھر یہ کیسا ظلم ہے کہ سوٹ میں پہنوں اور اشتہار میں لڑکی نظر آئے؟ اچھا اب میں سوال کروں گا, آپ نے جو اچھا سوٹ پہنا ہے سچ بتائیے کہ آپ نے تھوڑا سا مائنڈ میں یہ بھی ہوگا کہ آپ کو اچھی لڑکیاں غور سے دیکھیں. کون سی لڑکیاں؟ اچھی لڑکیاں. نہیں میں لڑکیوں پہ چوکنا ہو جاتا ہوں. تو اس کا مطلب ہوا کہ اگر آپ کے سوٹ پہننے سے اگر ہم نے سوٹ کو سیل کرنا ہے تو ہم کو پرسویشن کے لیے لڑکیوں کا ایڈمیریشن دکھانا پڑے گا آپ کے لیے. تو مطلب کیا آپ نے بھی اسی وجہ سے اتنا اچھا سوٹ پہن رکھا ہے؟ اچھا افندی صاحب یہ بتائیے کہ کیا یہاں ہمارے پاکستان میں ایڈورٹائزنگ کے لیے کوئی انسٹیٹیوٹ ہے, باقاعدہ تربیت دی جاتی ہے ایڈورٹائزنگ کی؟ یہاں پر کوئی ادارہ نہیں ہے. اب یہ ہے کہ بزنس ایڈمنسٹریشن کے اندر IBA میں ایڈورٹائزنگ کے کچھ کورسز ہوتے ہیں, پارٹ آف IBA اور MBA, تو اس میں ایڈورٹائزنگ ضرور سکھاتے ہیں, بٹ وہ ایڈورٹائزنگ ایک حد تک تو اچھی ہوتی ہے جو کہ کام آتی ہے, مگر صحیح معنوں میں ایڈورٹائزنگ ایز اے پروفیشن نہیں سکھایا جاتا کہیں پر بھی, اور جو کچھ بھی ٹریننگ ہو رہی ہے وہ ایڈورٹائزنگ ایجنسیز ہی ٹرین کر رہے ہیں ہم لوگ. جی یہ سمندر اتنا پسند کیوں ہے کہ دیکھیے جو بھی پروڈکٹ آپ لوگ بیچتے ہیں سمندر کے کنارے, چھالیا ہے وہ سمندر کے کنارے بک رہی ہے, چائے ہے وہ سمندر کے کنارے بک رہی ہے, موٹر سائیکل ہے وہ سمندر کے کنارے بک رہی ہے, حد تو یہ ہے کہ فوم تک سمندر کے کنارے بکتا ہے. سمندر ایز سچ کوئی نہیں, اس کی کہیں یہ وجہ تو نہیں ہے کہ اگر پروڈکٹ اچھی نہیں ہے تو ان کے مالکان کو کودنے میں آسانی ہو وہاں پر, یا پھر ایڈورٹائزنگ ایجنٹس کو ڈبونے میں آسانی ہو جو اگر پروڈکٹ نہیں بکے تو. سمندر ہمارے کراچی کے اندر خاص طور سے اٹس اے ویری امپورٹنٹ ایلیمنٹ, پارٹ آف لائف ہے ایک لحاظ سے ہمارے انٹرٹینمنٹ میں, کیونکہ سمندر کنارے شہر واقع ہے اور کافی سینک ویلیو ہے وہاں پر. کمرشل کے اندر ہمیں تھوڑا سا ایٹماسفیئر کا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ اچھی لوکیشن ہو, اچھا ایٹماسفیئر ہوتا ہے کہ ذرا سا اپیل ہو کمرشل میں, کیونکہ بیسکلی کمرشل کے اندر ریپیٹ ویلیو ہونا چاہیے کہ بار بار چلتا ہے تو ہر دفعہ وہ اچھا لگے. اگر آپ نے کوئی ڈل سچویشن لے لی ہے, مطلب آپ کا مطلب یہ کہ بار بار جو چیز چلائی جائے وہ اچھی لگے, ہاں تو پھر صرف سمندر ہی چلا دیا کریں بار بار؟ نہیں, تو سمندر سے تو چیز آپ جو چیز بیچ رہے ہیں پرپس تو اچھا وہ پرپس سالو نہیں ہوگا. اچھا یہ بتائیے اس وقت پاکستان میں ایڈورٹائزنگ کی بہتری کے لیے, اس صنعت کی بہتری کے لیے کچھ کام ہو رہا ہے؟ ایک انسٹیٹیوٹ بنانا چاہ رہے ہیں ایڈورٹائزنگ کا جو پاکستان میں, جس کی جگہ اور سب چیزیں تیار ہو گئی, مل گئی ہم کو, ہم کنسٹرکشن میں جانے والے ہیں. یہ انسٹیٹیوٹ ایسا ہوگا جہاں پر ہم ایڈورٹائزنگ کو سکھائیں گے اور ایجوکیشن امپارٹ کریں گے, اور یہ پہلا ادارہ ہوگا جو صحیح معنوں میں ایڈورٹائزنگ پروفیشن کی خدمت کرے گا. جی. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ایڈورٹائزنگ کانگریس ہو رہی ہے, ایشین ایڈورٹائزنگ کانگریس, جس کو ہم پاکستان میں منعقد کر رہے ہیں. یہ فیبروری میں ہوگی 1989 میں. یہ اپنی نوعیت کی بہت بڑی ایڈورٹائزنگ کانگریس ہے جس میں کم سے کم 1000 سے وہ زیادہ ڈیلیگیٹ شامل ہوں گے, اور ایڈورٹائزنگ کے دنیا بھر سے ایڈورٹائزنگ سے لوگ آئیں گے. اس کے اندر سیمینارز ہوں گے, اس کے اندر ڈسکشنز ہوں گے, ٹاکس ہوں گے, پریزنٹیشنز ہوں گے. بہت ہی یوزفل ایک 5 دن کا یہ ایک سیشن ہوگا. ہاں مطلب اس سے آپ بہتری کی توقع کرتے ہیں, کریں گے. اچھا کبھی افندی صاحب آپ تو اشتہارات بناتے ہیں, اشتہار دکھاتے ہیں, کبھی آپ نے کسی اشتہار کو بذات خود گاتے ہوئے سنا؟ نہیں سنا. اشتہار میں گانا سنا ہے, اشتہار میں گانا سنا ہے, اشتہار کو گاتے ہوئے نہیں سنا. ہم آپ کو ایک گیت سنواتے ہیں, دیکھیے کہ یہ اشتہار بذات خود کیا گا رہا ہے. آلو لے لو بھنڈی لے لو, آلو لے لو بھنڈی لے لو ٹھنڈی چائے. میں اشتہار ہوں, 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 میں اشتہار ہوں. میرے گھاس لیٹ پر مٹی کو بیچ سکتا ہوں سونے کے ریٹ پر. ٹھیکا یقین ہے سب کو میرے گھاس لیٹ پر مٹی کو بیچ سکتا ہوں سونے کے ریٹ پر. صنعت کی مستیوں کے لیے
अखबार में जगह नहीं खबरों के वास्ते, टीवी के हर मिनट का मैं उम्मीदवार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ। बोलूं जो झूठ मानते हैं सच तमाम लोग, मेरे ही गीत गाते हैं हर खास व आम लोग। बोलूं जो झूठ मानते हैं सच तमाम लोग, मेरे ही गीत गाते हैं हर खास व आम लोग। मैं सारे बिजनेसों से बड़ा कारोबार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ, मैं इश्तेहार हूँ। बात हो रही थी मॉडलिंग की और खूबसूरत चेहरों की, तो कहते हैं कि जो लोग जिनकी शादियां हो जाती हैं वो भुगतते हैं, या जिनकी होने वाली है वो आइंदा भुगतेंगे। एक साहब से पूछा गया कि शादीशुदा में और कुंवारे में क्या फर्क है, तो जवाब यूं दिया गया कि जनाब जो शादीशुदा लोग हैं वो बड़े अजीब होते हैं और जो कुंवारे हैं वो गरीब होते हैं। कहने लगे नहीं बात समझ में नहीं आई, जरा वजाहत करके बताइए कि शादीशुदा और कुंवारे में क्या फर्क है। तो उन साहब ने जवाब दिया कि कुंवारा जो है उसकी कमीज पे बटन नहीं होता, और जो शादीशुदा है उसके पास सिर्फ बटन होता है, कमीज नहीं होती। शादी एक मुकद्दस फरीजा है। मैं इस वक्त यहाँ पर जिस हस्ती को दावत दे रहा हूँ उन्होंने कई हजार ड्रामे लिखे हैं, और उनका कमाल ये है, एक मुकद्दस फरीजा है। मैं इस वक्त यहाँ पर जिस हस्ती को दावत दे रहा हूँ उन्होंने कई हजार ड्रामे लिखे हैं, और उनका कमाल ये है कि उन्होंने अपनी किसी हीरोइन को खाली नहीं जाने दिया। कई 100,000 ड्रामे लिखे हैं और फी सफ़ा एक शादी का उनका एवरेज रहा है। ख़वातीन हज़रात, हमारे मुल्क की नामवर मुसन्निफ़ा मोहतरमा फातिमा सुरैया बजिया। आपसे तो बहुत सारे सवालात किए जा सकते हैं। अच्छा बजिया, ये बताइए आपके ड्रामे जितने भी हैं माशाल्लाह सारे बहुत हिट हैं, कामयाबी से हमकिनार हुए, लेकिन एक जिस चीज़ की तरफ मैं इशारा करना चाहता हूँ वो ये कि आपके ड्रामों में जो शादी ब्याह के जो सीक्वेंसेस होते हैं, ढोल बज रहे हैं, गीत गाए जा रहे हैं, जहेज है और ये है, और बड़ा कलरफुल होता है, तो इससे जो एक कसीर तबका जो है कहीं वो उनकी दिल आज़ारी तो नहीं होती है? बल्कि अब तो हमने ये तक सुना है कि आजकल की जो लड़कियां हैं वो तो इनकार कर देती हैं शादी से कि शादी करूंगी तो भजिया स्टाइल में करूंगी। एक बहुत खूबसूरत बात मेरी जो ड्रामों में शादियां मैं करवाती हूँ, या अगर वो इस कदर दिलचस्प हैं और खूबसूरत हैं, दिलावेज हैं, तो उससे एक जो बहुत ही हसीन बात पैदा हुई है वो ये है कि कम से कम एक मामले में तो इस कौम में यकजहती पैदा हुई कि शादियां सब एक सी करना चाहते हैं और कर रहे हैं। आप उस वक्त से ड्रामे लिख रही हैं, तहरीर कर रही हैं जिस जमाने में हमारे यहाँ पाकिस्तान में टेलीविजन नहीं आया था। आपने स्टेज के लिए, थिएटर के लिए, रेडियो के लिए बड़े खेल लिखे, उसके बाद टेलीविजन पर, तो कुछ बुनियादी फर्क महसूस हुआ उस दौर में और इस दौर में? फर्क तो बहुत सी बातों में हुआ है ना, जिंदगी के बहुत से मयार, बहुत से रवैयों में हुआ है। तो एक बहुत बड़ा फर्क है, वो ये है कि पहले जो पुरानी नस्ल थी वो तो 10 बजे रात तक घर में वापस आ जाया करती थी, और नई नस्ल जो है वो 10 बजे रात के बाद घर से निकलती है। आपका ड्रामा भी जो है रिश्तों के एतबार से जुमा बाजार लगता है, इतनी रिश्तेदारियां होती हैं कि समझ में नहीं आता कौन किसका रिश्तेदार है। मगर ये सवाल तुम कर रहे हो, मैं तुम्हें जवाब दे भी नहीं सकती इसका। उसकी वजह है कि रिश्ते नाते जो हैं वो औरतों के समझने की चीजें, जब मर्द पूछते हैं तो बड़ी हंसी आती है कि ये क्यों पूछ रहे हैं, इन्हें तो घर के रिश्तों का पता नहीं होता।
آپ نے میری خجالت محسوس کی؟ یقیناً اس پہ خجل ہونا چاہیے. یہ بتائیے کہ یہ خالہ کی خالہ زاد بہن، یہ کیا رشتہ ہوا؟ بہت بڑا رشتہ ہوا. مثلاً مگر یہ کہ پھر آدم کی اولاد کیا رشتہ ہوا؟ مطلب یہ کہ آپ کو میں پھوپھی کی پھوپھی زاد بہن کہہ بالکل سکتا کہو ہوں. تو ممکن ہے، لگتا ہے میرا رشتہ تمہارا. مگر اس بات پر ایک سلام تم پہ واجب ہو جاتا ہے. جی. پھوپھی کی بہن، سلام واجب ہو جاتا ہے. السلام علیکم. جیتے رہیے. آداب. سیٹی بجانا معیوب بات ہے، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں، ہم سب اس سے متفق ہیں. لیکن ایک نوجوان ایسے ہیں جنہوں نے سیٹی کو جامہ پہنایا اور اسے آرٹ کی شکل دی، فن کا روپ دیا. وہ سیٹی پر بڑی خوبی سے نغمہ گاتے ہیں. بہت. یعنی تو ہم آپ کو وہ نغمہ سنواتے ہیں. تشریف لاتے ہیں آپ کو سیٹی پر ایک خوبصورت نغمہ سنانے کے لیے وسیم یوسف. لیور برادرز پاکستان اب پیش کرتے ہیں سگنل، دنیا کا پہلا دھاری دار ٹوتھ پیسٹ. یاد رکھیے صرف سگنل ہی میں فلوریم ہے، یعنی فلورائڈ اور ارلیم کا مرکب. دانتوں پر جمی میل کی تہ کو ارلیم صاف کر کے سفید تر بناتا ہے، اور لال سٹرائپ میں فلورائڈ دانتوں میں جذب ہو کر انہیں کیڑا لگنے سے محفوظ رکھتا ہے. خاندان بھر کے لیے سگنل بہترین ہے. سگنل میں شامل فلوریم سے دانت سفید تر، دانتوں کی حفاظت دن بھر. Introducing a very special biscuit, Big Friends Tiffin. A very special biscuit, Big Friends Tiffin. A biscuit to cherish. نزلہ، زکام اور فلو کے لیے مفید جوشاندہ اب فوراً حل ہو جانے والے انسٹنٹ جوہر جوشاندہ کی شکل میں. کرشی کا انسٹنٹ جوہر جوشاندہ. کرشی کا سوفی کول کف سرپ نزلہ، زکام اور کھانسی میں مفید. کرشی کا سوفی کول کف سرپ. کرشی کی سوفی کول ٹیبلٹ، گلے کی خراش اور کھانسی سے آرام کے لیے کرشی کی سوفی کول ٹیبلٹ. سب سے بہتر، سب سے عمدہ، سب سے آنا ہے، آج کنڈن ٹونک کا بول بالا ہے. جس کو دیکھو ڈنٹونک کا مت بالا ہے، آج کل ڈنٹونک کا بول بالا ہے. آج کل ڈنٹونک کا بول بالا ہے. ڈینٹونک ود اور وداؤٹ برش.
ایک دو آسپیکٹ ہوتے ہیں کسی بھی چیز کے, ایک تو نان کمرشل ہوتا ہے اور ایک کمرشل ہوتا ہے. تو اب اگر ان ٹرمز آف نان کمرشل اس میں اگر ہم بات کریں تو کمرشل میں سیریس ڈرامہ تو لوگ دیکھنے کے لیے قطعی تیار نہیں ہوتے ہیں. میرے خیال میں معین یہ بڑی بحث طلب بات ہے, اس لیے کہ میں دیکھتی ہوں, میرا تجربہ ہے, 23 سال کا تجربہ ہے, کہ لوگ سنجیدہ ڈرامے لیکن یہ کہ بہت گمبھیرتا والے نہیں دیکھنا پسند کرتے کہ جی روئے چلے جا رہے ہیں, رونا شروع کیا تو ختم ہی نہیں ہو رہا, یہ تو پسند نہیں کرتے. لیکن ایک بات ہے کہ سنجیدہ ڈرامے نارمل قسم کے جو زندگی کی عکاسی کرتے ہوں, جس میں تھوڑی بہت ہنسی بھی ہو, تھوڑا بہت دکھ بھی ہو, زندگی کے مسائل ہوں, وہ لوگ پسند کرتے ہیں اور وہ سنجیدہ ڈراموں کی صف میں ہی شمار کیے جاتے ہیں. بالکل, وہ لوگ پسند کرتے ہیں. بچیاں, آپ نے اپنے ڈراموں کے ذریعے کیا میسج کنوے کیا ہے لوگوں کو؟ دیکھو بھائی, یہاں پہ ماشاءاللہ ذہین آڈینس موجود ہے, ناظرین ہیں, اور یہ غالباً میرے ڈراموں کے دیکھنے والے بھی ہیں. سچی بات یہ ہے کہ میں اس بات کی قائل ہی نہیں ہوں کہ ڈرامے میں کوئی نصیحت کی جائے, اس لیے کہ نصیحت کب لوگوں پہ گراں گزرتی ہے, یعنی لیکن کوئی میسج, کوئی مقصدیت, کوئی بات ایسی پہنچ جاتی ہے لوگوں تک کہ جس سے وہ مطمئن ہو جاتے ہیں. میں ایک بات بتا دوں کہ ویور کی برابر, دیکھنے والے کی برابر ذہین رائٹر نہیں ہوتا. جی ہاں, لوگ جو دیکھتے ہیں وہ زیادہ ذہین ہوتے ہیں. کہ ہمارا سب سے بڑا تنقید نگار جو ہے, یا تنقید کرنے والا, یا صحیح سمجھنے والا لکھنے والے کا, وہ اس کا دیکھنے والا ہوتا ہے. اور اگر 23 سال میں مجھے اپنے دیکھنے والوں کی طرف سے اتنی محبتیں, اتنی تعریفیں, اور اتنی میں جس کی میں قابل اپنے آپ کو نہیں سمجھتی ملی ہے, تو مجھے اتنا تو یقین کرنے کا حق ہے کہ جو کچھ میں نے پہنچایا ہے اس میں مقصدیت بھی تھی, اس میں وزن بھی تھا, اور اس میں ان کے مسائل بھی تھے, اور اس میں معاشرے کی محبت بھی تھی. آپ نے بہت ساری شادیاں کروائی ہیں, چاہے وہ اسکرین پہ صحیح, لیکن آپ نے شادیاں بہت کروائی ہیں. لیکن ایک صاحب ایسے ہیں کہ انہوں نے ہر شادی میں روڑے اٹکائے ہیں, اور جب بھی کسی کی شادی ہوئی ہے یہ وہاں پہنچ گئے ہیں کہ شادی نہیں ہو سکتی. خواتین و حضرات, بہت معروف, بڑے ممتاز, صف اول کے فنکار, شادیوں کے دشمن, مصطفیٰ قریشی. صاحب, ڈر ہی لگتا ہے آپ سے بات کرتے ہوئے. تیری شادی تو ہو گئی ہے. اللہ کا شکر ہے آپ کو پتہ نہیں چلا. میری انڈسٹری میں آنے سے پہلے شادی ہو گئی آپ کی. اچھا یہ بتائیے, کوئی ایسی شادی آپ کو یاد ہے جس میں آپ نے رکاوٹ نہ ڈالی ہو؟ میری اپنی شادی. اچھا یہ بتائیے کہ آپ فلموں کے اتنے بڑے اداکار ہیں, تو آپ اپنا اثر اور رسوخ استعمال کر کے فلموں سے جرائم اور تشدد کم نہیں کروا سکتے؟ سارا بوجھ مجھے پر ڈال دیا آپ نے. نہیں, میں بہت کمزور آدمی ہوں. کچھ بوجھ اپنے کندھوں پر بھی لیجئے. آپ معاشرے میں سے تشدد اور جرائم کو ختم کروائیے تو فلم میں خود بخود ختم ہو جائے گا یہ سلسلہ. اس لیے کہ موضوعات جنم لیتے ہیں معاشرے میں سے, اور انہی پہ فلمیں بنتی ہیں. انہی پہ فلمیں بنتی ہیں. جب معاشرے میں یہ تشدد اور جرم نہیں ہوگا تو فلمیں بھی کسی اور موضوعات پر بنیں گی. معاشرے کا عکس ہوتی ہیں نا فلمیں ہمارے یہاں کی؟ جی جی ہوتی ہیں. جی. تو پھر وہ مجھے کھیت دکھا دیجئے جہاں وہ لڑکیاں اچھل اچھل کے گانے گاتی ہیں. اس میں آپ کے دو اختلافات ہیں میرے نزدیک. جی. ایک اچھل اچھل کر اور ایک کھیت. جی. تو اہمیت آپ کس کو دے رہے ہیں, کہ کھیت میں نہ ہو یا اچھل اچھل کر نہ ہو؟ ویسے میرا خیال ہے کھیت ہی بہتر ہے. کھیت میں ہو جی, لیکن اچھل اچھل کر نہ ہو. ہاں بالکل ٹھیک ہے, کہہ دیں گے. اچھا مصطفیٰ صاحب, آپ کے بارے میں سنا ہے کہ آپ اپنی عام زندگی میں بہت ہی شریف النفس, نیک اور ٹھنڈے مزاج کے آدمی ہیں. آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. یا اللہ.
اور اس کے بعد آپ ذرا سوچ سمجھ کر سوال کیجیے. آپ سے اچھا کیا ہے کہ آپ کو فاصلے پہ بٹھایا ہوا ہے. بات یہ ہے کہ شرافت کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ تو خیر میرے ورثے میں آئی ہے، لیکن شرافت اور ٹھنڈے مزاج کا ہونا میں سمجھتا ہوں فرق ہے اس میں. مختلف باتیں ہیں. جی. ٹھنڈے مزاج کا ہونا وہی ہوتا ہے ٹھنڈے مزاج کا جس میں کوئی حس نہ ہو. میرے نزدیک زندگی میں بعض لمحات، بعض مواقع ایسے آتے ہیں جس میں گرم مزاجی ضروری ہو جاتی ہے اصلاح کے لیے. بالکل ٹھیک. اپنا حق مانگنے کے لیے. جی بالکل. ظالم کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے. یہ ہماری تاریخ ہے. جی. تو گرم مزاجی بھی ضروری ہے. یہ نہیں ضروری کہ ہر وقت آپ ٹھنڈے مزاج میں رہیں اور بے حس ہو جائیں. اس وقت آپ ٹھنڈے مزاج میں ہیں یا وہ پہلی بات پر آپ کے میں ذرا گرم مزاجی میں نے دکھائی تھی تو آپ نے اثر بھی دیکھ لیا. جی جی. اللہ آپ کو ٹھنڈا ہی رکھے پروگرام کے اینڈ تک. خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں مصطفیٰ قریشی صاحب نے بے شمار رولز کیے ہیں، بڑے ایوارڈز حاصل کیے ہیں اور بڑا ویریشن ہے ان کی اداکاری میں. تو ہم آپ کو آپ کی اجازت سے اسکرین پر آپ کی فلموں کے کچھ ٹکڑے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. چکن کا حکم دے کے میری سبھی مشکل آسان کر دیتی ہے. آجا تھلے پڑے مصطفیٰ صاحب، یہ کچھ جنون چڑھتا ہے، مطلب اس وقت کوئی کیفیت آپ پہ جنونی آتی ہے کہ ان کو ختم کر دینا ہے سب کو؟ جنونی کیفیت بھی ضروری ہے زندگی گزارنے. ٹھنڈے ہو کے جواب دیں، اس میں کوئی ناراضگی کی بات نہیں. آپ کو میرے چہرے پر مسکراہٹ نہیں مل رہی؟ نہیں، لیکن آپ ہونٹوں سے تو مسکرا رہے ہیں لیکن آپ کی آنکھوں میں گنڈاسا نظر آ رہا ہے. اچھا، اتنے بڑے اور اتنے اچھے اداکار ہیں، کاش آپ شادی کے دشمن نہ ہوتے. 12 سال پہلے تک آپ نے بہت شادیاں رکوائی ہیں. ویسے قطع کلامی کی معافی، ویسے یہ سلسلہ بہت پرانا ہو چکا ہے مجھے صاحب. اس کی شادی نہیں ہو سکتی آ کر وہاں ولن کہتا تھا، اور میں بھی ویسے کوئی 10-12 سال سے ولن کرنا چھوڑ دیا ہے میں نے. اب تو آپ نے کیریکٹر رولز کی طرف آ گئے. شادی کی بات ہو رہی تھی تو شادی بیاہ ہمارے یہاں پر ایک بڑا، شادی طے کروانا ہمارے یہاں پر ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے. اس وقت ہمارے یہاں پر جو خاتون موجود ہیں وہ شادی بیاہ کرواتی ہیں، ایک میرج بیورو چلاتی ہیں اور اس ناطے وہ ایک کار خیر انجام دے رہی ہیں. تشریف لاتی ہیں محترمہ مسز قریشی. معاف کیجئے گا، کچھ کنفیوژن پھیل گیا یہاں. آپ اپنا پورا نام بتا دیجئے. میرا نام ہے مسز ممتاز فضل قریشی. مسز ممتاز فضل قریشی. ممتاز میرا اپنا نام ہے، فضل قریشی میرے شوہر کا نام ہے.
اچھا ماشاءاللہ کلیئر ہو گئی بات آپ کو. تمام گفتگو میں پورے نام ہی سے بلائیے گا. ہاں وہ مجھ سے چوک ہو گئی, میں مسز قریشی کہہ گیا, مجھے پورا نام بتانا چاہیے تھا. تو مسز افضل کہتا ہوں, وہ زیادہ بہتر ہوگا. مسز فضل. معاف کیجیے گا, مسز فضل. اچھا یہ بتائیے آپ کتنے عرصے سے یہ میرج بیورو چلا رہی ہیں؟ معین بھائی تقریباً 5 سال ہو گئے. تو اس کا مطلب ہے آپ اب تک بہتوں کو ٹھکانے لگا چکی ہوں گی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, میرا خیال ہے ہزاروں نہیں تو سینکڑوں کی تعداد تو پہنچ گئی ہوگی. اچھا یہ جو آپ رشتے کرواتی ہیں یہ پائیدار بھی ہوتے ہیں یا جلد ختم ہو جاتے ہیں؟ نہیں جی نہیں, میرے کرائے ہوئے رشتے ماشاءاللہ بہت پائیدار ہوتے ہیں, کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ اگر میرج بیورو والے بہت ہی مطلب طریقے سے کام کریں اور خود کوئی ہینکی پینکی نہ کریں اور ماں باپ تحقیق اچھی طرح کر لیں تو میرا خیال ہے کوئی رشتہ ناکام نہیں ہوتا. اور مجھے اس چیز کا کافی تجربہ ہے. اچھا یہ اس کا مطلب ہے آپ فیس تو بہت لیتی ہوں گی؟ نہیں جی, میری فیس بہت معمولی ہے. اگر کوئی مطلب پیسے والے لوگ ہوتے ہیں جو دے سکتے ہیں تو میں 200 روپے ان سے فیس کا لیتی ہوں. باقی اگر کوئی غریب آتا ہے تو میں فری بھی کر دیتی ہوں اور کم بھی کر دیتی ہوں. اچھا 200 روپے فیس آپ لے لیتی ہیں, تو 200 روپے میں مطلب شادی کروانا کوئی اس کے لیے تک و دو نہیں کرنی پڑتی نہ زیادہ وہ, اور ساری ذمہ داری پھر آپ کی ہوتی ہے؟ نہیں جی, ساری ذمہ داری میری نہیں ہوتی, تحقیقات جو ہے وہ ماں باپ خود کرتے ہیں. اچھا کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے کسی کی شادی کروائی ہو, وہ تھوڑے دن بعد پہنچ گیا ہو کہ یہ آپ نے کہاں پھنسوا دیا ہم کو؟ نہیں جی نہیں, میرے پاس کوئی ایسا نہیں ہوتا, بلکہ لوگ میرے پاس اور لوگوں کو لاتے ہیں پھنسوانے کے لیے. یہ ہر انسان کے ذہن میں اس کا ایک آئیڈیل ہوتا ہے کہ جی اس طرح لڑکا چاہتا ہے, اس طرح کی لڑکی ہو, ایسا قد کاٹ ہو, اتنی تعلیم ہو, اور یہی لڑکی بھی چاہتی ہے. تو کیا جو لوگ آئیڈیل لے کے آپ کے پاس آتے ہیں ان کو ان کے آئیڈیلز مل جاتے ہیں آپ کے میرج بیورو کے تھرو؟ نہیں بھیا, آئیڈیل تو کسی کو نہیں ملتا. میرا خیال ہے خوابوں کی دنیا میں یا جنت میں شاید کسی کو آئیڈیل مل جائے گا. حوریں ملتی ہوں گی صاحب, حوریں اچھے لوگوں کے لیے ہیں. اچھے لوگوں کے لیے, ٹھیک ہے. جب آپ سے گفتگو ہوئی تھی کہ آپ نے کسی مینٹل کسی ذہنی مریض کی بھی شادی کروا دی تھی, کوئی پاگل تھا؟ ہاں جی, میرے علم میں تھا نہیں کہ وہ پاگل تھا, لیکن شادی کے بعد جو اس نے حرکتیں کی اور ان کی بیوی نے مجھے بتایا ان کے قصے, تو اس سے کچھ مجھے ظاہر ہوا. نمبر 2, انہوں نے مجھے کچھ خطوط لکھے 20 پیجوں کے, جس میں بڑے خراب قسم کی باتیں لکھی ہوئی تھیں, جو کہ ان کو پڑھنے کے بعد مجھے خود بھی احساس ہوا. آپ کو کوسنے دیے تھے؟ ہاں کوسنے دیے تھے, اور کہ مجھے سمجھ نہیں آیا کیونکہ تحقیق انہوں نے خود کی تھی, اور پھر اس کے بعد بھی انہوں نے. نہیں, میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا وہ آدمی شادی سے پہلے پاگل تھا یا بعد میں ہوا تھا؟ اب یہ تو میرا خیال ہے وہ شادی سے پہلے ہی پاگل تھا, کیونکہ پہلے بھی ایک شادی ہو گئی تھی. شادی سے پہلے ہونے کے بعد وہ پاگل ہو جاتا تھا. اچھا, مطلب شادی سے پہلے پاگل تھا. تو آپ سیدھے الفاظوں میں یہ کہہ رہی ہیں کہ صرف پاگل ہی لوگ شادی کرتے ہیں؟ نہیں معین بھائی, آپ تو مجھے مینٹل نہیں لگتے. اگر میں آپ کے پاس آؤں کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں, آپ کروا دیں گی؟ نہیں جی نہیں, میں دوسری شادی قطعاً نہیں کراتی, کیونکہ میں نے ایک اصول بنایا ہے کہ میں گھر بناؤں گی, اجاڑوں گی نہیں کسی کا گھر. کبھی آپ کے شوہر نے آپ سے کہا کہ ایک میری دوسری شادی کروا دو؟ میرا خیال ہے میرے شوہر کی اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ کہیں. بلکہ میں تو یہ بھی کہوں گی کہ خواب میں بھی یہ وہ تصور نہیں کر سکتے کہ دوسری شادی کر سکتے ہیں. یہ تو آپ نے اتنی بولڈ ہو کے کہہ دیا ہے, یہ پروگرام آن ایئر بھی جائے گا, اس کو وہ بھی دیکھیں گے. لیکن معین بھائی دوسری صورت میں میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں میں نے ان کو اتنا خوش رکھا ہوا. ہاں, اب تو آپ اسٹیٹمنٹ بدلیں گی. مصطفیٰ قریشی صاحب, کبھی آپ نے جھوٹ پکڑنے کی مشین دیکھی ہے؟ یہاں دیکھیں. کون ہے وہ جھوٹ پکڑنے کی مشین؟ میری بیوی. بتائیے, بیوی کو آپ جھوٹ پکڑنے کی مشین کہہ رہے ہیں؟ ہر عورت, ہر بیوی بلکہ اپنے شوہر کا ہر جھوٹ پکڑ لیتی ہے. ہاں بالکل, آپ کو زیادہ تجربہ ہے اس کی گواہی مسز ممتاز دے سکتی ہیں. بالکل پکڑ لیتے ہیں, 1 منٹ میں پکڑ لیتے ہیں. کبھی کوئی ایسا
इंसान भी आपके पास आया जिसने कहा कि मुझे कुछ कम सूरत की लड़की भी चलेगी, मैं उससे शादी कर लूंगा? नहीं मोइन भाई, हसरत ही है। इधर तो जो आते हैं वो कहते हैं हसीनो परी, गोरी हो, खूबसूरत हो और हर किस्म की उसमें खूबियाँ होनी चाहिए। और मेरा ख्याल है ये हमारे माशरे का बहुत बड़ा अलमिया है कि जो मामूली सूरत वाली लड़कियाँ होंगी वो फिर कहाँ जाएंगी। और मैं देखती हूँ कि बाज़ औक़ात मेरे पास औरतें आती हैं जो ख़ुद बड़ी मामूली शक्ल की होती हैं और बहनें आती हैं जो ख़ुद मामूली शक्ल की होती हैं, लेकिन भाइयों के लिए और बेटों के लिए चांद सी दुल्हन ढूंढती हैं। और मैं उनको समझाती हूँ लेकिन वो समझ नहीं उनको पाती है। तो मैं तो ख़ुद बड़ी इस चीज़ में बाज़ औक़ात परेशान हो जाती हूँ कि मामूली शक्ल सूरत की लड़कियाँ कहाँ जाएँ। अच्छा, बात खूबसूरती की हो रही थी, तो इस वक्त हमारे दरमियान एक फनकारा मौजूद हैं जो खूबसूरत अदाकारा भी हैं और खूबसूरत गुलकारा भी हैं। आप सब उनसे बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। तशरीफ लाती हैं आरफा सिद्दीकी। आरफा, ये बताइए आपको फिल्म पसंद है या टेलीविजन? जी टेलीविजन। ब्लैक एंड व्हाइट या रंगीन? मोइन साहब, अगर अदाकारी अच्छी हो जी तो ब्लैक एंड व्हाइट में भी रंग आ जाते हैं माशाल्लाह, और अच्छी ना हो तो। अच्छा ये बताइए, ये आपकी बहुत सारी फिल्में हमने देखी, हर फिल्म में आपकी शादी हो जाती है? जी, और पता है एक ही स्टाइल से होती है हमेशा। एक ही? तो क्या आप बजिया स्टाइल में शादी चाहती हैं? नहीं, हमारी लड़कियों के लिए मतलब यही तो छोटी छोटी खुशियां होती हैं जब हम आपस में मिल बैठ के हंस बोल लेते हैं। अच्छा ये बताइए, आप जब भी आपको देखा है आपकी वालदा के साथ देखा है आपको, आज आपकी वालदा नहीं है, खैरियत? जी वो आ नहीं सकी, लाहौर में है, मैं आई हूँ अकेली। हम आपको मिलवा दें उनसे? ये कैसे मुमकिन? साइंस की तरक्की। अच्छा, एक मिनट। बेगम साहिबा, ऑपरेटर बोल रहा हूं, आप अपसेट लाइट पर हैं। अस्सलाम वालेकुम तलत सिद्दीकी साहबा, मोइन अख्तर बोल रहा हूँ कराची से। ओह मोइन, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है, आप कैसी हैं? ठीक हूँ। आरिफा कैसी है? बिल्कुल ठीक है। देखिए आपने राइट को देखिए, बैठी हुई है हमारे साथ। अच्छा, हम आपसे आरिफा के बारे में कुछ बात करना चाहते हैं। जरूर। ये बताइए कि आपको आरिफा बहसियत अदाकारा के ज्यादा अच्छी लगती है या बहसियत गुलकारा के? जब ये गाती है तो बहुत ही अच्छी लगती है, और जब एक्टिंग करती है तो भी अच्छी लगती है। मतलब ये कि बहसियत गुलकारा के ज्यादा अच्छी लगती है आपको? हाँ, बस गाती है तो बहुत ज्यादा ही अच्छी लगती है। अच्छा, आप खुद भी तो बहुत मशहूर फनकारा हैं, टेलीविजन, रेडियो, स्टेज, फिल्म, तमाम मीडियम्स पे आपने काम किया। क्या लोग आपको अब भी उसी हैसियत में शनाख्त करते हैं? अब कदरें बहुत बदल गई हैं मोइन। पहले कहीं जाती थी तो लोग कहते थे वो जा रही है तलत सिद्दीकी, और अब कहीं जाती हूँ तो आवाज आती है कि वो जा रही है आरिफा सिद्दीकी की अम्मी। अच्छा, तो आपको कैसा लगता है जब लोग कहते हैं वो जा रही हैं आरिफा सिद्दीकी की अम्मी? बहुत अच्छा लगता है मोइन। मुझे ऐसे लगता है जैसे तलत सिद्दीकी एक बार फिर जवान हो गई है। वाह। अच्छा ये फरमाइए, आपके आप लाहौर में इस वक्त बैठी हुई हैं और हम कराची में हैं, आपको कैसा लग रहा है? यहाँ लाहौर में बैठकर अल्लाह की कुदरत और साइंस की तरक्की देख रही हूँ। अभी आपने सोचा कि जब आरिफा सिद्दीकी दूर होके आपसे अपने ससुराल चली जाएंगी तो आपकी जिंदगी कितनी फीकी हो जाएगी? हाँ मोइन, ये तो है, मैं बहुत... छोड़िए, मैंने आपको जज्बाती कर दिया। अच्छा, आप गाती भी बहुत अच्छा हैं और एक जमाने में आपने बहुत गाया। क्या ख्याल है, शादी ब्याह से मुताल्लिक कोई गीत इस वक्त अगर आप आरिफा के साथ मिलकर सुना दे तो लुत्फ दुबाला हो जाएगा? मैं गाती थी बहुत अच्छा, लेकिन मोइन अब मेरी प्रैक्टिस नहीं है। न, थोड़ा सा सुना दीजिए ना। ठीक है, अगर आरिफा मेरा साथ दे तो मैं... आरिफा तो कदम कदम आपके साथ हैं। आइए आरिफा सिद्दीकी, जरा ख्याल से गाइएगा, आपके मुकाबले पे बहुत बड़ी फनकारा है।
जारी बाबुल की ठंडी हवा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, देख कर मेरी गुड़िया को आ, चूम कर उसके माथे का चाँद, मेरे होठों की लोरी सुना, जारी बाबुल की ठंडी हवा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, मेरे बाबुल की ठंडी हवा, झांकती है आँखों में क्या, जारी बाबुल की ठंडी हवा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, पूछियो उससे क्या हाल है, कैसा घर कैसी ससुराल है, दीजिए उसको मेरी दुआ, जारी बाबुल की ठंडी हवा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, मेरे बाबुल की ठंडी हवा, झांकती है हवा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, कईयों दुश्मन हो तेरे दुखी, तू रहे अपने घर में सुखी, करियो बालों में कंघी जरा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, जारी बाबुल की ठंडी हवा, मेरे बाबुल की ठंडी हवा, झांकती है आँखों में क्या, याद आते
हवा जारी बाबुल की ठंडी हवा मेरे बाबुल की ठंडी हवा। आपके दरमियान मुस्कुराहट बिखेरने के लिए एक खाका यस्सर नोसर पेश करने के लिए तशरीफ लाती हैं आफरीन और जमशेद अंसारी। जरूरत रिश्ता, वाह क्या बात है। एक दोशीजा उम्र 20 से 25 साल, चंदे आफताब चंदे महताब, जिसके पास 2 पेट्रोल पंप और 1 वाटर पंप है, एक बड़े अफसर से शादी करना चाहती है। इस महफिल में है कोई हमसा? हमसा हो तो सामने आए, हमसा हो तो सामने आ। जी ये क्या बात है? क्या बात है? सर सर ये अखबार गिर गया था। हाँ थैंक यू वेरी मच। असल में आज मुझे घर में अखबार पढ़ने का मौका ही नहीं मिल सका। लेकिन सर हाँ ये तो जुम्मे का अखबार है। जुम्मे का? यस सर। इसीलिए तो घर में मौका नहीं मिल सका। मगर क्यों सर? माइंड योर ओन बिजनेस। किस सिलसिले में आई हो, क्या बात है? वो सर ये फाइलें। ओ फाइलें मैं तंग आ चुका हूँ इन फाइलों से। आई एम रियली फेड अप। यस सर लेकिन काम भी तो जरूरी है ना। देखो आफरीन, सरकारी अफसर के लिए काम इतना जरूरी नहीं है जितनी कार जरूरत है। कौन से मॉडल की सर? दफ्तरी कामों के लिए किसी और मॉडल की और घर के कामों के लिए किसी और मॉडल की। ओह समझ गई? यस सर समझ गई। अब आप ऐसा कीजिए, ये फाइलें नीचे रखिए और कहानी शुरू कीजिए। अच्छा सर मैं ये पूछना चाह रही थी कि ये आपकी कहानियों में आखिर सर सिर्फ लड़कियां ही खूबसूरत क्यों होती हैं? आई मीन सर मर्द क्यों नहीं होते? मर्द क्यों नहीं होते? मर्द सिर्फ दुबई जाकर खूबसूरत होते हैं। लोकल मर्दों को तो यहाँ के एडवर्टाइजर्स भी नहीं पूछते। ओह जी अब समझी। अच्छा सर अगर लड़कियां लोकल हों तो? लड़कियां लोकल हो तो कम से कम बजिया के ड्रामों में खपत तो हो ही जाती है। अच्छा खैर इस बात को छोड़ो, कहानी आगे शुरू करो। रिजवाना की माँ की ख्वाहिश थी कि रिजवाना की अब शादी हो ही जानी चाहिए। सर सर ये कहानियों में आखिर शादियां क्यों होती हैं? भाई इसी तरह तो असली शादी की प्रैक्टिस होती है। अब बजिया को देखो, जिस पर हाथ रख दिया उसे सुहागन बना दिया है, ये बात नहीं? यस सर। वैसे सर सुना है जिस घर के सामने से मुस्तफा कुरैशी गुजर जाए ना सर उस घर में फिर कभी शादी नहीं होती। आपकी ये एक कहानी में इतने सारे फनकार कैसे आ जाते हैं? भाई ये फन मैंने तलत सद्दीकी से सीखा है। कौन सा फन? यही खानदान एक हो, फनकार चाहे जितने भी आ जाए उसकी कोई परवाह नहीं। सर अच्छा एक बात बताएं। हाँ पूछिए। सर ये मुस्तफा कुरैशी बजिया के ड्रामों में क्यों नहीं आते? क्या तुमने बजिया के ड्रामों को पानीपत का मैदान समझ रखा है? सर पूछना ये है कि मुस्तफा कुरैशी और आरफा सर एक साथ काम क्यों नहीं करते? एक साहब को अपना कैरियर अजीज है और दूसरी को अपनी जिंदगी। आइए ये अहद करें कि अपने दिलों से कदूरत निकाल के एक सेहतमंद और खूबसूरत माशरे की तश्कील करेंगे। इजाजत।
عرب کے مشہور میلوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے تھے. ان میں مشہور ترین میلے کا نام کیا تھا؟ جی بی بی. عکاظ کا میلہ. آ جائیں جی. قرآن مجید فرقان حمید میں سب سے پہلے کس پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟ جی حضرت آدم علیہ السلام. آپ تشریف لے آئیں جی. یہ بورڈ پہ لکھا ہوا ہے کہ تلو زندگی میں آگے بڑھو. تلو زندگی میں آگے بڑھو. جواب آپ نے درست دیے. تلو آپ کے سامنے ہے. آگے بڑھو. اٹھاؤ. آگے بڑھو. جی کوئی مہمان یہ بتائے گا کہ بلوچ کس زبان کا لفظ ہے؟ فارسی. جواب درست ہے. تشریف لائیں. ایشیا کے بعد خشکی کا دوسرا بڑا ٹکڑا کون سا ہے؟ جی بیٹا ادھر والے دوست بتا دیں. بر اعظم افریقہ. جی آپ دونوں مہمان ہیں. کہتے ہیں خوبصورتی کے لیے جپسی امیزنگ کریم. ان کے سوالوں کے آپ نے جواب دیے. ان کی طرف سے کیش کتاب کا تحفہ آپ کے لیے اور جپسی کی طرف سے کیش کتاب کا تحفہ آپ کے لیے. بسم اللہ. آپ دونوں کو مبارک ہو جی. ہولی. ٹوکن کے بغیر پینٹس بنانے والے ادارے ماسٹر پینٹس نے آپ کے لیے اس میں واشنگ مشین کا تحفہ بھیجا ہے. اس جوڑے کے لیے جو اس وقت اس چھت کے نیچے سب سے نیا نویلا جوڑا ہو. اٹھائیس اپریل 2012 والے دو ہیں. کون کون سے ہیں؟ ذرا سامنے آ جائیں. آپ ادھر آ جائیں. آپ ادھر آ جائیں. آپ ادھر آ جائیں. اچھا جی پہلے بیماروں سے بات کر لوں. نکاح نامہ کر دو جی. نکاح نامہ گھر بھول آئے ہیں. وہ ویاہ واقعی ہوا ہے تھوڑا کہ ہاں جی. اچھا پھر اگلی باری آ جانا. نکاح نامہ لے کے آنا. وہ نجکر طبیعت بھی ٹھیک ہو جائے گی. ان ذرا کھان پین دیا کر. نکاح نامہ جی. وہ تسی آپ تو اچھے بھلے ہیں. آپ بھی بھول آئے. وہ تو بیچارہ بیمار ہے. ان کے بعد کون ہے جی؟ 27 اپریل والا کون ہے مہمان؟ ہر تھان تے اگے اگے کلی نہ تر پیا کر. نہ لے کے تریا کروں. وہ شرماتے تو انہوں دنیا داری کو سکھا. یہ تھوڑی کہ جتھے وہ آپ پہلا طور پہ ہی وہ بیچارہ پیچھے کھڑا. لو نکاح نامہ کڈو. ایتھے رکھ. سیدھا کر. کڈے پیار نہ ہاتھ پھیر رہا اس نے. کی نام کی؟ عدنان. عدنان جڑے مولوی صاحب نے نکاح پڑھایا سی او دا کی نام سی؟ اس کا نہیں پتا. پتا ہی نہیں.
बारात में कितने लोग आए थे? पता नहीं मुझे। आप कहती हो बड़ा भोला है, हुण कन्ना च गल्लां करन रहा है। वो ठीक है या एवं छुपवा के ले आंदा है? अब ये बता दें कि बारात में कितने लोग आए थे? लोग आए थे, 30 कहा था, 40 आए थे। 30 कहा था, 40 आए थे। क्या बारात बहुत दूर से आई थी? पता नहीं, नजदीक थी। पता नहीं, नजदीक यानी एक ही शहर से? एक ही शहर से आई। किस शेखुपुरे? नहीं, साहिवाल से। साहिवाल, लो मेरा पुराना शहर है। लो साहिवाल चाहे हुण रह गया मेरे आने तो बाद। साहिवाल च खैर न की कारोबार है? जी लकड़ी का काम है। केड़े बाजार च? बाजार में नहीं, वो जो नए घर बनते हैं ना उनमें हम काम करते हैं। फरीदकोट कदी गए हो? फरीदकोट गए हैं। गवर्नमेंट कॉलेज देखिया कदी अंदरों? हाँ जी। कैसा है? अच्छा है। तू तो लड़न नू पैना यार हर गल। अच्छा, आपने बारात में खाने को क्या क्या दिया था? मुर्गे का गोश्त था, मीठे चावल थे और नान थे। बस सलाद था। सलाद तो गोभी कट कुट के देती होनी। ये वैसे इससे ही काबल सन के इन्होंने इदां दी चीज ही दी जाती। लो अपना निकाहनामा। और मैं अर्ज करूं आइंदा आप तशरीफ लाएं, 100 बिस्मिल्लाह। लेकिन जब आप इस तरह के मुकाबले में तो फिर वो निकाहनामा। आप दोनों को नई जिंदगी मुबारक हो। आप मास्टर पेंट्स बनाने वालों ने आपके लिए शादी पर ये तोहफा दिया है आपको, वॉशिंग मशीन। ये आपको मुबारक हो और आप सबको भी नई जिंदगी और अल्लाह आपको नई नई खुशियां दे। लेकिन आज का इनाम ये लोग जीते हैं अपना निकाहनामा दिखाकर। प्रोग्राम खत्म हो तो लेके जाइएगा, अब ये आपकी अमानत है हमारे पास। ठीक है जी। 2 दुल्हनों को तो एक इधर फूल और एक इधर फूल। अगली दफा आना तो जरा कायम हो के होना। इनको खुआया प्या कर बीबी। जाओ शाबाश, बिस्मिल्लाह। शहजाद हुसैन और अब्दुल कयूम आपके दरमियान मुकाबला है ब्राइटो पेंट्स की भेजी हुई कार का गोल्ड कैटेगरी में इंटरनेशनल क्राउन अवार्ड जीतने वाले ब्राइटो पेंट्स हर दीवार से छल के प्यार। ब्राइटो पेंट्स इंटरनेशनल क्वालिटी कन्वेंशन लंदन में बिजनेस इनिशिएटिव डायरेक्शन की जानिब से गोल्ड कैटेगरी में 2011 का इंटरनेशनल क्वालिटी क्राउन अवार्ड हासिल करने वाली पाकिस्तान की पहली पेंट कंपनी। कौम के लिए एक एजाज। ब्राइटो पेंट्स, हर दीवार से छल के प्यार। अमेरिका के वजीर और पाकिस्तान के वजीर में क्या फर्क होता है? सेनेटर। सेनेटर तो और जॉब है। यही सवाल आपसे जी। सेक्रेटरी बोलते हैं। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो जिसका भी वजीर हो, वहां मिनिस्टर नहीं कहा जाता उसे जी। अमेरिका में आपका एक जवाब दुरुस्त है जी। अब आपकी बारी है। ब्राइटो पेंट्स के मेहमान क़याम पाकिस्तान के बाद 1951 51 सिंध में एक तारीखी मकाम और शहर जमीन से दरियाफ्त हुआ था, उसका नाम बता दें। मोंजोडारो। आप बताएंगे? नहीं सर। उसको भंबोर का शहर है। सस्सी को वो कहते हैं ना कि तेरा लुटिया शहर भंबोर नहीं, सस्सिए बेखबरे।
تو یہ 1951 میں بمبور سامنے آیا تھا جی، غلطی ہو گئی جی۔ قائد اعظم کی ذاتی کوششوں سے ہندوستان میں ایک انگریزی اخبار شائع ہوا تھا، اس کا نام بتا دیں۔ ڈان۔ اور پاکستان بننے کے بعد یہ اخبار پاکستان میں بھی آ گیا۔ جواب درست ہے جی آپ کا، آپ کی باری ہے جی۔ وہ کون سا کھیل یا مشغلہ ہے جسے اگر ادھورا چھوڑ دیا جائے تو موت واقع ہو سکتی ہے؟ سوری، وہ کون سا کھیل یا مشغلہ ہے جس کو اگر ادھورا چھوڑ دیا جائے تو موت واقع ہو سکتی ہے؟ سوری، تیراکی ایک ایسا مشغلہ یا کھیل ہے، اگر آپ دریا میں تیر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آپ تیرنا بند کر دیں گے تو آپ ڈوب جائیں گے، تو موت واقع ہو سکتی ہے۔ یہ سیدھی سی بات تھی۔ گھر سے آپ موٹر سائیکل جیتنے آئے ہوئے ہیں۔ فوج میں کیولری سے کیا مراد لی جاتی ہے؟ فوج میں کیولری سے کیا مراد لی جاتی ہے؟ ریجمنٹ ہے۔ ہاں، گھڑ سوار فوج کو کیولری کہا جاتا ہے۔ رنگین ٹیلی ویژن میں کون سے 3 بنیادی رنگ استعمال ہوتے ہیں؟ ریڈ، بلو، گرین۔ ریڈ، بلو، گرین۔ گرین، سبز، سرخ اور نیلا۔ جواب درستان۔ آپ سے سوال ہے صاحب کہ سب سے پہلے چیچک اور خسرے کے اسباب، علامات اور علاج کس مسلمان سائنسدان نے بتائے تھے؟ جابر بن حیان۔ محمد بن زکریہ رازی، اس نے یہ علامات سب سے پہلے اس کا علاج بتایا تھا۔ اب آپ کی باری ہے جی۔ برائٹ آف پینٹس کی موٹر سائیکل ہے لیکن ابھی تک آثار کہیں جاتی نظر نہیں آتے جی۔ ساحل مکران کی آخری بندرگاہ کون سی ہے؟ سوری، اور مارا ہے جی، اور مارا۔ ساحل مکران کی آخری بندرگاہ ہے جیوانی۔ بتائیے نیوٹن کون سی دھات بنانے کے لیے 22 گھنٹے تک آگ کی بھٹی کے سامنے بیٹھا رہتا تھا؟ گولڈ جی، گولڈ۔ گولڈ، سونا۔ جواب درست ہے جی۔ آپ سے آخری سوال ہے جی کہ آبشار نیاگرا کا زیادہ حصہ امریکہ میں ہے یا کینیڈا میں؟ امریکہ میں۔ آپ نے فرمایا امریکہ میں، حالانکہ یہ 3/4 کینیڈا میں ہے، 1/4 امریکہ میں ہے۔ 2 جواب آپ کے درست ہیں، 2 جواب آپ کے درست ہیں۔ میں کیا کروں؟ ایک اور پوچھ لوں۔ نہ مجھے پتا ہے کہ کون سا سوال ہے، نہ آپ کو پتا ہے کہ کون سا سوال ہے جی۔ یہ آپ کا یہ آپ کا بتائیے چاند پر سب سے پہلے کون سا کھیل کھیلا گیا؟ چاند پر سب سے پہلے گولف کھیلا گیا جی، گولف کا کھیل۔ غلطی جی۔ روشنی تمام اطراف میں مساوی رفتار سے سفر کرتی ہے، خواہ دیکھنے والے کی حرکت کچھ بھی ہو۔ یہ تحقیقی جملہ کس سائنسدان کا ہے؟ ابن الحسم۔ ابن الحسم، آپ نے فرمایا، حالانکہ یہ آئنسٹائن ہے۔
میرا فیصلہ اب یہ ہے کہ برائٹو پینٹس کی طرف سے کیش کتاب کا جو تحفہ ہے یہ آپ کو مبارک ہو، کیش کتاب کا تحفہ آپ کو مبارک ہو، اور موٹر سائیکل کو آپ بھول جائیں. بسم اللہ. جی بیت بازی کا مقابلہ شروع ہوتا ہے. لاسانی ارک محضل کی ٹیم ہے یونیورسٹی آف ایڈوانس ٹیکنالوجی اسلام آباد سے احمد ولید بٹ اور محمد امجد. لاسانی ارک محضل اپنا پیغام دیتے ہیں. موٹاپے کی وجوہات کو کم کرنے کے لیے مؤثر دوا لاسانی ارک محضل. وزن گھٹائیں، صحت پائیں. اور ان کا مقابلہ ہے شریف یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور سے توقیر احمد خان اور محمد عثمان. ٹیم ہے ماسٹر پینٹس کی نمائندگی کے لیے. ماسٹر پینٹس اپنا پیغام دیتے ہیں. سنو، آج سنیما میں بہت اچھی مووی لگی ہوئی ہے، کیا ہم پلیز جا سکتے ہیں؟ سویٹھارٹ آج نہیں، پھر صحیح. گھر بیٹھ بیٹھ کے تنگ آ گئی اور اس گھر کی حالت تو دیکھو. سن رہے ہو؟ ہاں. کیا ہاں؟ اور وہ جو تم نے شاپنگ پہ لے جانے کا وعدہ کیا تھا، کب لے کر جا رہے ہو؟ سویٹھارٹ آج نہیں، پھر صحیح. یاد ہے امی نے آج لنچ پہ بلایا ہے؟ ہم تو اس گھر میں کسی کو بلانے سے رہے. تم نے نہیں جانا تو تمہاری مرضی، میں اکیلی ہی چلی جاؤں گی. دیکھتے ہیں. سنو، رنگ لگا، رنگ لگا، رنگوں سے اپنی دنیا سجا. رنگ لگا، رنگ لگا، رنگوں میں ہے خوشیاں بے پانا. پہلے لنچ، پھر شاپنگ اور رات کو مووی. چلے؟ سویٹھارٹ آج نہیں، پھر صحیح. ماسٹر لگژری پلاسٹک ایملشن، بہترین انٹیریئر پینٹ جو دے گھر کی اندرونی دیواروں کو ڈیوریبل فنش، زیادہ کوریج، سپیریئر واشیبلٹی اور ہے انوائرمنٹ فرینڈلی. ماسٹر پینٹس، کچھ رنگ ہوتے ہیں خاص. چلیے، منیر نیازی یاد آ گئے ہیں. ہم بھی منیر اب دنیا داری کر کے وقت گزاریں گے. ہوتے ہوتے جینے کے بھی لاکھ بہانے آ جاتے ہیں. کیسے کیسے لوگ ہمارے جی کو جلانے آ جاتے ہیں. نون. نہ چاہت کے جذبات الگ، نہ خوشیوں کے لمحات الگ. تھی ساری بات لکیروں کی، تیرے ہاتھ الگ، میرے ہاتھ الگ. گیا ہے کسی سے کون تجھے دیکھنے کے بعد، سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد. دنیا میں قتیل اس سا منافق نہیں کوئی، جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. ایسا نہ ہو یہ درد بنے درد لا دوا، ایسا نہ ہو کہ تم بھی مداوا نہ کر سکو. لاسانی ارک محضل. واو. وہ کہتی ہے میری آنکھیں کلو قطرہ سے ملتی ہیں، میں کہتا ہوں تیری آنکھیں تو آپس میں نہیں ملتی. آپس میں نہیں ملتی. نون. نہ کر اعلان اتنی بار مسجد کے سپیکر سے، غریبوں کے جنازے میں کوئی شامل نہیں ہوتا. الف. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندہ تو مل ہی جائے گا، مولا نہ ملے گا. ملے گا. الف. آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں، لوگ کہتے ہیں کہ ساغر کو خدا یاد نہیں. نون. نہ مرادان محبت کو حقارت سے نہ دیکھ، یہ بڑے لوگ ہیں جینے کا ہنر جانتے ہیں. نہیں اس کا ارادہ ہی نہیں ہے یاد رکھنے کا، کراؤں یاد اس کو وہ دوبارہ بھول جاتا ہے. وہ دوبارہ بھول جاتا ہے. یہ اپنا عشق ظفر رہ گیا درے کا درا، کرایہ دار اچانک مکان چھوڑ گیا. کرایہ دار اچانک مکان چھوڑ گیا. الف. اب ضروری نہیں ہاتھوں سے جلائیں یہ چراغ، یہ بھی کافی ہے کہ آنکھوں سے اشارہ کیے جائیں. اچھا، آنکھوں سے اشارہ کیے جائیں.
नून नामा बर खुल के सुना करना खबर के टुकड़े हुए जाते हैं इधर जहां के जिगर के टुकड़े नामा भर खुल के सुना करना खबर के टुकड़े हुए जाते हैं इधर जहां के जिगर के टुकड़े। ये अलग बात के मैं छोड़ चुका कूजागरी तेरे जैसे तो मैं मट्टी के बना सकता हूं। नून नामा बर तू ही बता तूने तो देखे होंगे कैसे होते हैं वो खत जिनके जवाब आते हैं। नामा भर तू ही बता तूने तो देखे होंगे कैसे होते हैं वो खत जिनके जवाब आते हैं। नून नहीं मतलब नहीं उसकी नहीं का ये दिल समझा नहीं पागल कहीं का। पागल कहीं का। अलिफ आशुफ्तगी से उसकी उसे बेवफा न जान आदत की बात और है दिल का बुरा नहीं। आदत की बात और है दिल का बुरा नहीं। दिल का बुरा नहीं। नून न जाने कौन सा आसेब दिल में बसता है कि जो भी ठहरा वो आखिर मकान छोड़ गया। अलिफ ऐसा बदला हूँ तेरे शहर का पानी पीकर झूठ बोलूं तो नदामत नहीं होती मुझको। झूठ बोलूं तो नदामत नहीं होती मुझको। वाओ वो दिन भर कुछ नहीं करते हैं मैं आराम करता हूँ। वो अपना काम करते हैं मैं अपना काम करता हूँ। नामा बर हाल मेरा उनसे जुबानी कहना खत न देना कि वो औरों को दिखा देते हैं। चलो नजरअंदाज करने की सजा देना थी तुझको तेरे दिल में उतर जाना जरूरी हो गया था। जरूरी हो गया था। अलिफ अलिफ अभी भूला नहीं मैं अपनी अनपढ़ माँ का वो जुमला कि बेटा इल्म की दौलत मेरी सांसों से प्यारी है। मेरी सांसों से प्यारी है। ये यक लख्त गिरा है तो जड़ें तक निकल आई चिड़ियों पेड़ को आंधी में हिलते नहीं देखा। यक लख्त गिरा है तो जड़ें तक है निकल आई। जड़ें तक निकल आई। जड़ें तक निकल आई। जड़ें तक है निकल। बस ये यकलख्त गिरा है तो जड़ें तक निकल आई चिड़ियों को बहुत प्यार था इस बूढ़े शजर से। नहीं सर वो एक शेर ये भी है और एक वो कि जिस शख्स जिसको आंधी में भी क्या वो हिलते नहीं देखा कोई ऐसा है वो सर जो बहरहाल बात खत्म हो गई। टाइम ज्यादा हो गया जो आपके लिए मखसूस किया गया था। जिसका नाम निकल आएगा वो जीता हुआ होगा और दूसरा नहीं जीत सकेगा। दोनों टीमों के सामने आपके सामने मास्टर पेंट्स के अपने तोहफे और कैश और किताब दोनों के लिए हाजिर है। आपके सामने लासानियर के महफिल के अपने तोहफे कैश और किताब हाजिर है। अब फैसला हार जीत का है वो कुरानदाजी के जरिए। मैंने एक पर इस्लामाबाद लिख दिया है एक पर लाहौर लिख दिया है। चलिए आप ही मदद कर दें। ये दो पड़े हैं इनमें से जिसको आप उठा दें वो जीत जाएगा जी। ये जीत गया जो मेरे हाथ में है और ये रनर्स अप यानी हार गया जो मेरी जेब में है। इस्लामाबाद आज जी लासानियर के महजिल के तोहफे आप दोनों को मुबारक हों और कैश किताब भी इसके साथ है और मास्टर पेंट्स के तोहफे आप दोनों को मुबारक हों। कैश किताब भी उनकी तरफ से है और दोस्तों की भरपूर तालियां। म्यूजिकल चेयर का प्रोग्राम शुरू होता है जी। गोल्डन पर्ल कॉस्मेटिक्स बनाने वालों ने ये तोहफा भेजा है सोने का लॉकेट जो हम नवे प्रोग्राम में फाइनल में देंगे। आज सब मेहमानों को उनके तोहफे मिल गए हैं कॉस्मेटिक्स के और गोल्डन पर्ल कॉस्मेटिक्स अपना पैगाम देते हैं। Golden Pearl
खूबसूरती जो दुनिया माने, गोल्डन पर्ल। 1 2 गो। जी। एक दो गो। तैयार 1 2 गो। कैश किताब आपके लिए जी, कैश किताब आपके लिए, कैश किताब और फूलों का तोहफा आपके लिए जी। जी आप मेहमान हैं हमारी वाइटल चाय बनाने वालों की। वाइटल चाय ने पूरे हॉल के लिए अपने तोहफे भेजे हैं। ये हॉल के आधे कार्ड मौजूद हैं, जिसका कार्ड आप निकाल देंगी उसको इनाम मिल जाएगा जी। कोई एक कार्ड जो आपका जी चाहे। ईस्ट अंग्रेजी की मोहर है, ईस्ट एन फॉर नेशन, कार्ड नंबर 9-10। वाइटल चाय बनाने वालों ने आपके लिए अपने तोहफे भेजे हैं और वाइटल चाय बनाने वालों की तरफ से कैश किताब का तोहफा भी है। और वाइटल चाय बनाने वालों के, आप शादीशुदा हैं जी? ये जाके बेगम साहबा को दीजिएगा जी। बिस्मिल्लाह। अच्छा जी, आपने हमारी मदद की है वाइटल चाय के इनाम तकसीम करने में। वाइटल चाय ने आपके लिए भी अपने तोहफे कैश किताब और फूल भेजे हैं। ये आपको मुबारक हो जी। बिस्मिल्लाह।
خواتین و حضرات، اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلے جمعے کو پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. وطن عزیز کو دعا. پاکستان زندہ باد. نظر کرتا ہوں اور انہی کے شعر سے ابتدا کرتا ہوں. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. نون. نہ جانے کون دعاؤں میں یاد کرتا ہے، میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. سمندر اچھال دیتا ہے. یہ کہتا ہے بدلے ہوئے موسم کا اشارہ، یہ زندگی ہو جائے گی اپنی بھی سبوتاج. یولیدہ منہ اکھڑی سانسیں بکھرا بکھرا کاجل، شب کا سارا حال کہے ہے اس بستر کی سلوٹ. ٹوٹ کر خورشید کی کشتی ہوئی غرق آب نیل، ایک ٹکڑا تیرتا پھرتا ہے روئے آب نیل. روئے آب نیل. لام. لکھنا میرے مزار کے کتبے پہ یہ حروف، مرحوم زندگی کی حراست میں مر گیا. زندگی کی حراست میں مر گیا. الف. اس ذوف میں تو آتا ہے سینے سے لب تلک، کہتے ہیں اپنے نالے کو ہم نارسا ابس. ہم نارسا ابس. سے. ثبوت دیں گے وفا کا یوں اشتباہ غلط، ملا کے خاک میں رکھ دیں گے ہر سپاہ غلط، اور برب کعبہ ہم آنکھیں نکال چھوڑیں گے اٹھی جو ملک کی جانب کوئی نگاہ غلط. بینٹونک کی ٹیم. طلب خلد نہیں آرزوئے حور نہیں، تم جو مل جاؤ تو پھر کچھ ہمیں منظور نہیں. منظور نہیں. نون. نہ حلاوتیں نہ وہ لذتیں نہ وہ ذائقہ نہ وہ چاشنی، تیرے لال تر کے مقابلے رہے قدر لال یمن غلط. قطر لال یمن غلط. توئے. تشت گردوں میں ٹپکتا ہے شفق کا خون ناب، نشترے قدرت نے کیا کھولی ہے فصد آفتاب. آفتاب. بچی نے جو بنایا تھا گڑیا کے واسطے، کل رات کے دریا خشک ہو رہے ہیں. ہندوستان آپ کا ازل کا دشمن ہے. میری یہ بات یاد رکھیے گا. یہ امن کی آشا یہ فضول بکواس ہے، اس پر اعتبار نہ کیجیے گا. اگر ہندوستان نے دوست بننا ہوتا تو وہ کشمیر میں 7 لاکھ فوج نہ اتارتا اور میری ہزاروں کشمیری بہنوں کے سر سے دوپٹہ نہ کھینچتا. وہ آپ کا دشمن ہے. اس نے نفسیاتی طور پر بھی آپ کو مارا، ثقافتی طور پر بھی آپ کو مارا، اور اب وہ آبی دہشت گردی پھیلا رہا ہے. آپ کے دریا خشک، آپ کی نہریں خشک، ٹیل پر پانی نہیں پہنچ رہا، آپ کی فصلیں نہیں ہو رہی. اگر یہی صورتحال رہی، امن کی آشائیں ایسی رہیں، تو خدا معاف کرے میں بڑا بھیانک نقشہ دیکھتا ہوں.